अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अकमल लाशारी खबर टीवी के साथ। आज हमारे साथ हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सिकंदर खान पिशावर से। सिकंदर खान, थैंक यू सो मच खबर टीवी को टाइम देने का। आपका भी बहुत शुक्रिया। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि सिकंदर खान वबरकातुहू। खान साहब, जलसों पे जलसे करते जा रहे हैं और ज़िमनी इंतखाबात मुलतवी कर दिए जाते हैं। आप समझते हैं कि मुखालफिन इस वक्त डरे हुए हैं खान साहब की मकबूलियत को देखकर। वैसे ही कुछ ज़माने नून लीग कहते थे कि हम जो टिकट थंबे को भी दे दे तो वो थंबा भी जीत जाएगा। तो आप समझते हैं कि खान साहब की मकबूलियत भी ऐसे ही है आज, जो अगर खान साहब थंबे को भी वोट दे टिकट दे देते हैं तो थंबा भी जीत जाएगा। क्या कहेंगे आप? मैं तो ये कहूँगा ये लोग इसलिए डरे हुए हैं क्योंकि ये अवाम में जा नहीं सकते। और अवाम में इनका खौफ है ना, इतना खौफ इनको अवाम का है ना कि इन्होंने सैलाब जरकन के लिए अभी तक एक भी पैसा इकट्ठा नहीं किया। वो खान साहब ही थे जिन्होंने 3 घंटे में 5 करोड़ रुपए इकट्ठे किए, और आज वो फिर इलेक्शन कमीशन को उन्होंने चैलेंज किया कि मैं इस एतवार को फिर से फॉरेन फंडिंग कर रहा हूँ। खुलेआम का है, लाइव का है कि आए, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि फॉरेन फंडिंग होती क्या है। और दूसरी बात ये जलसों की, तो जलसों का तो रिकॉर्ड दिन ब दिन आवाम बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। वो एक शेर है कि मैं निकला था अकेले मंजिल की तरफ, मैं निकला था अकेले मंजिल की तरफ, मगर लोग आते गए एक अपना कारवां बन गया। अब ये तब्दीली नहीं आएगी, अब ये एक इनकलाब आएगा इंशाल्लाह पाकिस्तान में। और जहाँ तक बात है दिन इंतखाबात मुलतवी करने के लिए, तो ये खान साहब की मकबूलियत से डर के मारे इन्होंने कैंसिल किए, क्योंकि इन्हें पता है अगर खान साहब 9 सीटों से खड़े हो गए तो वो 9 की 9 सीटें जीतेंगी। और अगर दानिश जीतनी भी हो लेकिन फिर भी वो जीतेंगे। लिहाजा ये अवाम में नहीं जा सकते और अवाम को अपना मुंह नहीं दिखा सकते। और फिर आज जो चेरी ब्लॉसम जो स्टेटमेंट है, ये जो सैलाब आया है, ये दरियाई सैलाब नहीं आया, ये आसमानी सैलाब आया है। अस्तगफुरुल्लाह, तो इस तरह बयान देता है सैलाब। और फिर जेम्स बॉन्ड की टोपी पहन के छतरी पकड़ कर हाथ में कोई सा जाता है। अगर इसमें इतना दम है ना, तो इस छतरी के बगैर, इस टोपी के बगैर जरा कपड़ों, इस सादे कपड़ों में जरा जाए और वहाँ कीचड़ के पानी में जरा घुसे, तब मैं इसको मानूंगा। लेकिन ये ऐसा कर नहीं सकता, क्योंकि ये तो सिर्फ खान ही कर सकता है जो सैलाब दरगाह के इलाकों में कपड़े, अपने कपड़ों की भी परवाह नहीं करता, अपने जूतों की भी परवाह नहीं करता, अपने जुराबों की भी परवाह नहीं करता, लेकिन फिर भी कहता है कि मैं इन लोगों के लिए काम करूंगा और जबरदस्त जोर से काम करूंगा। तो सिकंदर खां, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त एहतजाज भी किया है और पीपल पार्टी के कुछ मुल्तान के उम्मीदवारों ने भी एहतजाज किया है। वो कह रहे हैं कि जी मुलतवी जहां सैलाब है वहां आप मुलतवी करना समझ में आता है। इस्लामाबाद में कौन सा जनूबी पंजाब में सैलाब नहीं है, उन उन हलकों में जहाँ ज़िमनी होने हैं। मलीर में कोई सैलाब नहीं है, लियारी में कोई सैलाब नहीं है, कोरंगी में कोई सैलाब नहीं है, केपीके में कोई सैलाब नहीं है। जहाँ इलेक्शन होने जाने थे इन्होंने सबब इनका बहाना बना के सैलाब मुतासरीन का और मुअत्तल कर दिए। आप समझते हैं कि ये खान साहब की मकबूलियत में घबरा गए हैं? बिल्कुल, बिल्कुल घबरा गए हैं, क्योंकि अगर इनको अगर डर ना होता तो इलेक्शन कराते थे, दूध का दूध पानी का पानी हो जाना था। लेकिन ये डरे हुए हैं। और जहाँ तक बात है मुल्तान के इलेक्शन की, वो तो मुझे पूरा यकीन है कि शाह महमूद साहब की बेटी नूरबानो कुरैशी साहिबा जीतेंगी, क्योंकि उनका जो जो वो उम्मीदवार है वो बहुत मजबूत है। और जो उनके मद्दे मुकाबले है वो गिलानी साहब का बेटा है, जो कि पैसे चला रहे, जैसे कि आपको पता है। उन्होंने पहले भी हफीज शेख का जब सेनेट में जब मुकाबला हुआ था यूसुफ रजा गिलानी से, तो हमारे एमपीएस को पैसे दे रहा था कि आपने हफीज शेख को वोट नहीं देना, आपने गिलानी साहब को वोट देना है। तो ये लोग पैसा चला रहे हैं। और ये तो हॉर्स ट्रेडिंग तो इनके वक्त से शुरू हुई। पीपल पी और नून लीग, ये दोनों अंदर से यूरा कुश्ती करते हैं और फिर अंदर से बाई बाई कहते हैं। मरीम नवाज की अगर आपकी स्टेटमेंट याद हो 2015, तो क्या कहती कि आप जो वोट डालोगे इलेक्शन में, तो आपका वोट इमरान की बजाय जरदारी को जाएगा। जरदारी इमरान बाई बाई, एक सिक्के के दो रुख हैं। आज नवाज और जरदारी बाई बाई हो गए अल्लाह की वजह से। वो कहते हैं ना कि एक वक्त तक के हम एशिया कर रहे थे, मगर खान आ गया और सब कुछ गर्क हो गया। जी। तो यही हाँ। बात है, जी। जब एक नेक बंदा आता है तो वो सबको इकट्ठा कर देता है। कहते हैं हमें तो वक्त ने सारों ने छोड़ किया था, लेकिन एक बंदे ने हमें इकट्ठा करके हमें बाई बाई बना दिया। तो ये 13 पार्टियां और एक खान है। तो जिसके साथ अल्लाह की मदद होना, तो उससे दुनिया की कोई भी ताकत कोई भी इलेक्शन में शिकस्त नहीं दे सकता।
चाहे जो सा भी इलेक्शन हो। जी सिकंदर खान, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का गुजरांवाला में भी जो जलसा है, बहुत से पंजाब में जलसे हैं। आज खान साहब ने पूरे पाकिस्तान में जो है ना एहतजाज की कॉल दी है, और शहर शहर गांव-गांव में लोग इस वक्त प्रोटेस्ट पे निकल रहे हैं घरों पे, और कहा जा रहा है कि कसीर तादाद में पूरे पाकिस्तान की आवाम बाहर निकल रही है खान साहब की एक कॉल पे। आप समझते हैं क्या इससे गवर्नमेंट को, और जो इमरान खान साहब की मकबूलियत को देखते हुए उनको दीवार पे लगाने की कोशिश की जा रही है, आप समझते हैं कि वो इस वक्त उनकी जो मकबूलियत है और खान साहब की इन चीज़ को देखते हुए आप समझते हैं क्या खान साहब के लिए और पाकिस्तान के लिए बेहतरी होगी? इंशाल्लाह होगी, क्योंकि अवाम अब गुस्से में है, क्योंकि अवाम अब छुट्टी पड़ेगी। खान साहब ने खुद कहा कि मैं अवाम के अंदर जो ये लावा है ना, ये पड़ता हुआ देख रहा हूँ। ये एक दफ़ा पड़ गया ना, अगर मैं जेल भी चला गया ना, अगर ये पड़ भी गया ना, तो फिर इस लावे से जो धुआं निकलेगा ना, जो नीचे जो आग गिरेगी ना, तो इससे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती। जहाँ तक बात है गुजरांवाला का जलसा, तो वो माशाल्लाह मुझे लगता है अल्लाह के फजल से कामयाब होगा, बड़ा जलसा होगा, लोग निकलेंगे, भरपूर तादाद में निकलेंगे, क्योंकि लोगों ने खुद फैसला किया है कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। जब ये नारा लग जाता है जलसे में ना, तो कोई भी दुनिया की ताकत कोई भी प्रेशराइज नहीं कर सकता। और जहाँ तक बात है ये तेरा पार्टी है, तो मैं इनको चैलेंज देता हूँ यहाँ से कि ये आके खुद एक जलसा कर ले, आए आवाम में आए ना। खान साहब ने तो आवाम के सामने आपके पर चेहरे से वो नकाब दिया, मास्क को तो हटा दिए, अब आए ना आवाम के सामने। डीजल कहता है मैं इसको मुजरिम कहता हूँ, ये जब आवाम में जाएगा तो सिक्योरिटी जो है तो इसको जूते और अंडे और टमाटर पड़ेंगे, ये इनका बयान था। जब खान साहब आवाम में गए तो आवाम ने उनसे गले लगाया, उसको हार पहनाया, उसको कंधों पे उठाया। तो ये क्या समझते हैं? तो खान साहब ने कहा मैं जेल जाके और भी खतरनाक हो जाऊंगा इनके लिए। और जहां तक बात है इन जब खान साहब को जो ये लोग कोशिश करें कि किसी ना किसी केस में इमरान खान को -1 कर दे, अब एक ही नारा लगेगा, माइनस इमरान ना मंजूर। और हमने ग्रुप में भी ये बात की है, व्हाट्सएप के ग्रुपों में, कि जो जो जहाँ जाते भी सब निकले और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएं। और इस इम्पोर्टेंट ना अहल ना तजुर्बेकार बेवकूफ़ हुकूमत को बता दें कि अब आपकी हाथ से गेम निकल चुका है। अब हाथ गेम जो है वो खान साहब के हाथ में यूं पत्ता पहुंच गया है, और खान साहब को पत्ता कब खेलेंगे वो वक्त आने पर पता चले। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ एक कॉल दूंगा और सारा पाकिस्तान, जिस तरह इंडिया के एक फिल्म में एक आम बंदे को मारा जाता है, फिर वो सारा शहर उसके लिए निकल आ जाता है तब्दीली के लिए। उसी तरह खान साहब कहते हैं कि अगर मुझे जेल भी में ये डालने की कोशिश करेंगे ना, तो एक कॉल दूंगा ना, फिर ये कहीं भी छुप नहीं पाएंगे। ये राना सनाउल्लाह सिर्फ इस्लामाबाद में एंटी, फैसलाबाद में ये कहीं नहीं घूम सकता, क्योंकि फैसलाबाद के लोग भी अब जान चुके हैं कि ये कातिल है। और ये अगर मैं अभी इससे कह रहा हूँ, ये तो यहाँ से बच जाएगा, लेकिन उस जात की अदालत से कैसे बचेगा जिस जात की अदालत में इसका जब मुकदमा पेश किया जाएगा? ये फिर क्या कहेगा वहाँ? ये कहेगा जी मैं तो कुछ नहीं किया ये वो। लेकिन अल्लाह की पकड़, जब किसी को पकड़ा जाता है ना, उसे अल्लाह की पकड़, तो उसे फिर कोई नहीं बचा सकता, क्योंकि अल्लाह की लाठी पे आवाज़ है, अल्लाह हक है, सच का खुदा है। जी सिकंदर खान, इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर मुकदमात और उनको तरह तरह के मतलब उनको जकड़ने की कोशिश की जा रही है, और इस वक्त सैलाब मुतासरीन जो इस वक्त यारो मददगार बैठे हैं उनके लिए कोई भी बस जो भी जाते हैं फ़ोटो सेशन कराते हैं, और फ़ोटो सेशन में किसी को आपने देखा कि लोगों को जो मिनिस्टर जो एमपीए जा रहे हैं वो लोगों को हाथ तक नहीं दे रहे, और लोगों में गम गुस्सा शदीद पाया जाता है। आप समझते हैं जो लोगों से वोट लेने के लिए वक्त और उनसे मिलते थे, वो कहते थे हम वोट लेने के वक्त हमसे रात के 12 बजे आ जाते थे, 2 बजे आ जाते। आज हम मुसीबत में हैं, आज हमारे पास कोई आने को तैयार नहीं है, और जो भी आ रहे हैं और वो फ़ोटो सेशन करा रहे हैं, और फ़ोटो सेशन के बाद वो अपनी मंजिल को तरफ चले जाते हैं। आप समझते हैं कि ये मुतासरीन के लिए ये सबसे बड़ा मजाक उनके साथ किया जा रहा है? उनके साथ इसलिए मजाक किया जाता है कि उनको कभी तवज्जो नहीं दी गई इन्होंने। तो ये इम्पोर्टेंट हुकूमत से तस्वीर, अब अगर आपकी मरीम नवाज की क्लिप देख लें, वो आती है वहाँ पे एक बूढ़ी खातून गले लगा देती है तस्वीर खींच। अरे तस्वीर ना नहीं, कोई पैसे तो दो, कोई 5 लाख या 10 लाख उन्हें दे दो, लेकिन ये तो पैसे देने को तैयार नहीं। ये तो बस सिर्फ सैलाब दरगाह से प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी खान साहब पर अटैक करना शुरू कर देते। लोगों पर कितनी मुसीबत आई है, कितना बड़ा अजाब है, बचाए इनके इमरान खान को फोकस हटा के इनकी मदद की जाए। बस इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस खान साहब से शुरू की, और खत्म नहीं खान साहब पे भी कि खान साहब ने ये किया, खान साहब ने वो किया।
لیکن میں یہ بتا دوں خان صاحب کی گلگت بلتستان کی، کشمیر کی، KPK کی اور پنجاب کی، یہ چاروں صوبوں کی حکومتوں نے ماشاء اللہ بڑا اچھا کام کیا، زبردست کام کیا، اور خان صاحب پھر بھی جائیں گے، اور انہوں نے کہا اس اتوار کو میں پھر سے تیریتون رکھ رہا ہوں، اور اس بار ان کے لیے اور پیسے اکٹھے کروں گا، اس بار زیادہ پیسے اکٹھے کروں گا میں، کیونکہ پچھلے تیریتون میں 10 کروڑ سے زیادہ اکٹھے ہونے والے، لیکن وہ سیشن ختم ہو گیا تھا، لیکن خان صاحب کہہ رہے تھے کہ میں ابھی اور پیسے اکٹھے کروں گا، جو پیسہ مجھے ملے گا میں ان پہ خرچ کروں. میں پنجاب اور KP اور گلگت اور کشمیر کی حکومت سے کہنا چاہتا ہوں کہ ان کی حفاظت کریں گی. تو خان صاحب اپنی طرف سے بھرپور کوشش کریں. وہ تو فوٹو سیشن کرانے وہاں پر نہیں جاتے, وہاں پر تو خود لوگ ان کی گاڑی کے آگے پیچھے گھومتے ہوئے ایک شیشہ کھول کے وہ غریب آدمی انہیں کہتا ہے کہ خان صاحب میرا گھر ہو جائے گا, کہتے ہیں فکر نہ کرو میں ٹھیک کروا دوں گا آپ کے لیے, کچھ نہ کروں, فکر نہ کریں میں کر لوں گا, بس وہ کہتے ہیں انشاءاللہ. اور یہ لوگ جب جاتے ہیں بات کرتے ہیں اور پھر جب اسٹیج سے گر جاتے ہیں کہتے ہیں نہیں نہیں ٹھیک ہوں ٹھیک ہوں ٹھیک ہوں. لیکن خان صاحب وہ لیڈر ہیں جو عالمی لوگ انہیں تسلیم کرتے ہیں, اور وہ 27 کو UN اسمبلی جا رہے ہیں پھر سے خطاب کرنے. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ خان صاحب تو اب تو پرائم منسٹر ہیں, وہ کس ملک سے جا رہے ہیں؟ میں انہیں کہنا چاہتا ہوں او بیوقوفوں, وہ امت مسلمہ کا لیڈر ہے, مسلم امہ کا لیڈر ہے, جس نے لا الہ الا اللہ 2019 میں کہا تھا نا, تو اس کے بعد خان صاحب کو تمام مسلم کمیونٹی نے مسلم امہ کا لیڈر ہونے کا خطاب دیا. ٹرمپ کہتا ہے کہ میں صرف اس کا خطاب دیکھنے جاؤں گا, سننے جاؤں گا, تو یہ بردگان کہتا ہے میں اس کا خطاب پورے گھنٹے سنوں گا, سارے گھنٹے وہاں پر بیٹھے سنوں. مہاتیر محمد کہوں گا عمران خان کو صرف ملیشیا کی میڈیا نہیں بلکہ پورے دنیا کی میڈیا اسے کور کرے گی. اور میں بہت خوش قسمت ہوں, ہم پاکستانی قوم بہت خوش قسمت ہے کہ خان صاحب نے اپنے بچوں کی قربانی دے کر ان کے لیے سوچا ہے, اور وہ پھر بھی آج سوچا ہے آنے والی نسل کی. کہتے ہیں آپ مجھے ووٹ دیں یا نہ دیں, لیکن میں اپنی نسلوں کو اور آپ کی آنے والی نسلوں کو ان کا غلام بننے نہیں دوں گا, اور میں ہر جگہ جاؤں گا اور ہر جگہ بتاؤں گا لوگوں کو. اور خاص طور پر آج کل چھوٹے بچوں سے بھی پوچھیں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں غلامی قبول نہیں ہے, کہتے ہیں امپورٹنٹ حکومت نام منظور. اور چیری بلاسم کو کہتے ہیں یہ بوٹ پالش ہمیں منظور نہیں ہے, یہ جو بوٹ پالش کرتا ہے یہ ہمیں منظور نہیں ہے. آج کل 4 سال بچوں کو بھی یہ پتہ ہے کہ کیا چل رہا ہے ملک میں, تو لہٰذا یہ جہاں بھی جائیں گے ذلیل ہوں گے, کیونکہ یہ جو بھی کیس خان صاحب پر کریں گے, جسٹس اختر احمد اللہ کی میں نے اسٹیٹمنٹ پڑھی, وہ کہتے ہیں کہ چاہے جو بھی کیس آپ خان صاحب پر کریں ہم اس کیس میں خان صاحب کو بری کرائیں گے. اب انہوں نے خان صاحب پر جو دہشت گردی کا کیس کیا تھا کہ ان کو اریسٹ کر لیں گے, جسٹس اختر اللہ نے پولیس کو بلایا ہائی کورٹ میں, انہوں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے کس قانون کے تحت ان کو گرفتار کیا, کہتے ہیں اگر آپ خان صاحب پر جو کیس ڈالیں گے ہم اس کیس سے خان صاحب کو باعزت بڑھتی کرتے جائیں گے, بڑی کرتے جائیں گے. کہتے ہیں ہم پر پریشر ہے, ہمیں دھمکیاں مل رہی ہے کہ اگر ہم نے خان صاحب کو اریسٹ نہیں کیا تو خدا نخواستہ ہمارے بیوی بچے کو ختم. تو یہ لوگ دھمکیاں دیتے ہیں. اور یہ اب یہ جو خان صاحب نے جو آرمی چیف کے حوالے سے پشاور کے جلسے میں بات کی, انہوں نے کہا کہ میں نے کہا کہ نیا جو آرمی چیف آنا چاہیے وہ میرٹ پہ آنا چاہیے, ان کی سلیکشن پہ نہیں آنا چاہیے. لہٰذا میرے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا. میں پھر بھی کہنا چاہتا ہوں فوج بھی میری ہے, ملک بھی میری ہے, عدلیہ بھی میری ہے. لہٰذا کسی نہ کسی طریقے سے ان کو کوشش کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو فوج سے لڑایا جائے, عدلیہ سے لڑایا جائے. لیکن انہوں نے صرف جج کے بارے میں جو بات کی تھی, جج کیا نام ہے, جج زیبا کے بارے میں کہ میں اس کے خلاف اس کی ایکشن لوں گا, تو انہوں نے کہا وہ میں قانونی طور پر ایکشن لوں گا, قانونی طور پر مطلب قانونی طور پر اسے ہٹاؤں گا. میں یہ نہیں کہا کہ میں اس کا گلا پکڑ لوں گا, پانسی کر لوں گا, نہیں ایسا نہیں کہا. لیکن پھر بھی جج نے عمران خان سے کہا کہ اگر آپ اپنے بیان پہ معافی نہیں مانگیں گے نا تو پھر آپ کے لیے بہت سخت ہوگا. تو خان صاحب نے کہا میں نے جرم کیا نہیں ہے تو میں معافی کس بات کی مانگوں. اگر معافی وہ مانگ لیتے فرض کریں تو 5 سال کے لیے وہ بین ہو جاتی پارٹی, وہ نااہل ہو جاتے ہیں اور خان صاحب دے لیں. لیکن خان صاحب نے جج کو کہا ایبسولوٹلی ناٹ, میں ہر صورت معافی نہیں مانگوں, میں نے جو جرم کیا نہیں ہے میں اس کی معافی کیسے مانگوں. تو یہی بات ہے. عدالتوں میں تو ریلیف مل رہا ہے خان صاحب کو, اور انشاءاللہ عوام میں جو ذرائع ملی ہے, جو عوام کا علاوہ مجھے دیکھ رہا ہوں جو آج رات کے بعد جو پڑھنے جا رہے, جو ایک کال کا انتظار خان صاحب کی کر رہی ہے, اگر بولا ہوا پڑھ گیا تو یہ جو امپورٹنٹ حکومت ہے نا یہ کہیں نہیں چھپ پائے گی. یہ اگر جہاں بھی جائیں گے ذلیل ہوں گے. 3 نعرے ان کو لگیں, چور, غدار اور لوٹے, یہ 3 نعرے ان کو لگیں گے ضرور. جہاں بھی جائیں گے, جہاں بھی جلسے کریں گے ان کو یہی نعرے پڑیں گے, کیونکہ سندھ کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم جاگیرداروں سے تنگ آ چکے ہیں. ہمیں آرمی چیف کو انہوں نے خاص پیغام بھجوایا کہ انہوں نے کہا کہ اپنی آخرت کی فکر پر ہمیں عمران خان چاہیے, کم از کم چوروں سے بہتر تھا وہ, ہمیں وہ واپس چاہیے, آپ اس سے واپس لاؤ. تو یہ ہے سندھ کی جاگیردار جو جاگیرداروں سے تنگ آ چکی ہے, اور سندھ کی عوام اب جاگ چکی ہے. اب سندھ کے جو ضلع علاقے جہاں سیلاب ہے وہاں کی عوام جاگ چکی ہے, وہاں پہ بیداری آ چکی ہے, وہ تنگ آ چکے ہیں ان لوگوں سے. اور یہاں جو کراچی میں یہ جو لوڈ شیڈنگ کا حل ہے اس کی ذمہ دار سندھ گورنمنٹ ہے.
اور کے الیکٹریکل، کیونکہ انہوں نے زبردست لوڈ شیڈنگ کی، انہوں نے اسٹیل مل کو بھی فائر بھیج دیا انہوں نے، اور اب یہ چاہتے ہیں کہ جو ادارہ پاکستان میں منافع کما رہے ہیں وہ سب یہ لوگ بھیج رہے ہیں آہستہ آہستہ، کیونکہ ہماری اس ماں کے ساتھ جو انہوں نے جو سلوک کیا ہے نا اس ماں، تو اس وطن کی مٹی گوارے نہ کبھی بھی آپ نے معاف نہیں کرنا، اللہ تو نہیں کرے گا، لیکن اگر آپ نے معاف کر دے تو آپ اپنے ساتھ خود زیادہ کر دیں۔ سکندر خان، آخر میں آپ ملک اور قوم کو کیا پیغام دیں گے؟ اس مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، اور پیٹرول اور ڈیزل ہر چیز مہنگائی ہے، 54% ریکارڈ کے کل کے بتایا جا رہا ہے کہ مہنگائی عروج پہ پہنچ چکی ہے، عوام اس وقت بے روزگاری بدحالی کا شکار ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ میں تو یہ کہتا ہوں، میں عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم تو انہیں نہیں لائے، آپ لوگ بھی نہیں لائے، یہ لوگ باہر سے سازش کر کے آئے، اور یہ لوگ کہتے تھے نا کہ ہم سب کچھ ٹھیک کر لیں گے، ہم مہنگائی مکاؤ مارچ انہوں نے کیا تھا، اگر آپ کو یاد ہو خان صاحب کے دور میں جی انہوں نے بالکل 3 دھرنے دیے، ڈیزل نے 3 دیے تھے، بلاول نے 1 دیا تھا اور ایک مریم نے دیا، 5 دھرنے ہوئے خان صاحب کی حکومت میں، اور انہوں نے کیا کہا تھا کہ خان صاحب نے پیٹرول مہنگا کر دیا، ڈیزل مہنگا کر دیا، بجلی کی قیمتیں بڑھا دی، وہ آئی ایم ایف پروگرام میں تھے، لیکن پاکستانی قوم میں آج آپ سے سچ بول رہا ہوں، وہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں تھے، لیکن انہوں نے پھر بھی آپ کو ریلیف دیا، لہٰذا یہ جو چھوڑ آپ پر ابھی مسلط ہوئے نا، ان کو کسی صورت آپ نے ووٹ نہیں دینا، جب بھی الیکشن ہو، میں آپ سے پھر بھی کہہ رہا ہوں، یہ جب کے حلقے میں ووٹ مانگے ہیں نا، ان کو کبھی ووٹ نہ دیں، ان کو چپل اتاریں، ان کے سر پہ ماریں، ان کو گدے پر بٹھائیں، ان کا منہ کالا کریں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں، کیونکہ خان صاحب کے دور میں مجھے یاد ہے 16% مہنگائی تھی، آج کتنی ہے؟ 46% ہے، تو یہ کس نے بڑھائی ہے؟ یہ اسنائل چیری بلاسم نے بڑھائی، اور جہاں بھی جاتا ہے بڑا اسٹائل دبنگ کوٹ ووٹ ٹائی وائی پہن کے جاتا ہے، اتنا خرچہ کرتا ہے، اگر اتنا خرچہ اگر یہ اس قوم پہ کرتا نا تو آج قوم کی یہ حالت نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود قرآن میں کہتا ہے کہ میں اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ قوم خود نہ سوچے، جب قوم عاد پر جب وہ سیلاب آیا تھا کسوہ نامی، اس کے نیچے سے 4 لوگ مر گئے تھے اور باقی ساری قوم ہلاک ہو گئی تھی، اور وہ اللہ قرآن میں اس صورت میں کہتا ہے کہ اس انہی کی وجہ سے 4 لوگ مر گئے تھے، جب پوری قوم پر عذاب آیا تھا، جب میں نے نازل کیا تھا تو پھر وہ لوگ خاموش تھے، کچھ لوگ خاموش تھے جو ذکر نہیں کر رہے تھے، مطلب ایمان نہیں لائے تھے اس وقت، تو یہی ہمارے ملک کے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ہمارے جس طرح ہمارے اعمال ہوتے ہیں اس طرح ہمارے حکمران ہوتے ہیں، اگر اب ہم نہیں بدلیں گے پاکستانیوں تو کب بدلیں گے؟ آپ لوگوں کو بدلنا پڑے گا، آپ کو جاگنا پڑے گا، آپ کو دیکھنا بالکل پڑے گا کہ کیا ہو رہا ہے اس ملک، جو کراچی میں جو لوگ رکشا وغیرہ چلا رہے، جو اپنے بچوں کی فیس نہیں ادا کر سکتے، جو بجلی کا بل نہیں ادا کر سکتے، جو ڈیزل کا نہیں ڈلوا سکتے، ان کے لیے اگر آپ نے ان سے نجات ڈال کے تو میں سندھ حکومت سے جان چھڑا دیتی، صحیح معنوں میں اپنے آپ کو ان جاگیرداروں ان کی بدماشیوں سے اپنے آپ کو ہٹا دیں۔ حلیم عادل شیخ کو کیوں گرفتار کیا پتہ ہے؟ اس لیے گرفتار کیا ہے کیونکہ وہ ان کی کرپشن ایکسپوز کر رہا تھا، وہ جہاں بھی جاتا تھا وہاں پر ان کے جو دوائیں بندی دوائیوں کی 2 نمبریاں ہوتی ہیں وہاں کارخانے کو وہاں کو ایکسپوز کر رہا تھا، اقرار حسن کی آواز کیوں بندی تھی؟ وہ بھی یہی کر رہا ہے، کرپشن کی سندھ گورنمنٹ کی ایکسپوز کر رہا ہے، وہ بھی ایکسپوز کر رہے ہیں، اس کو بھی آواز بند کر، اب جتنے بھی یہ صحافی وغیرہ خان صاحب کی حمایت کرتے جی ہیں ان کو دھمکیاں مل رہی ہیں کہ آپ کو مار دیں گے، آپ کو غدار کر دیں گے، اب عمران ریاض احمد خان کا حال آپ دیکھ رہے ہیں، اس پر 14 انہوں نے کیسز کیے تھے، وہ پھر رہا ہوا، لیکن اس کو کہتا ہے کہ میں تو غدار ہوں نہیں، لیکن یہ جو میرے سامنے جو شخص بیٹھا ہے یہ تو دہشت گرد ہے، آپ کس منہ سے اس دہشت گرد کو 5 کروڑ روپے دے رہے ہو؟ مطلب خان صاحب پر تو ایک کو تو غدار انہوں نے ڈکلیئر کیا، ایک کو دہشت گرد بنا دیا انہوں نے، دونوں ایک ہی نام ہے، عمران 2 ایک ہی نام ہے، لیکن آخری نام دونوں کا ایک ہی ہے، خان۔ اب میں کہنا چاہتا ہوں پاکستانی قوم کو کہ اب ہے آپ کے پاس ٹائم، اپنے آپ کو خوف کی زندگی آپ نے توڑنی ہے، بت کے سامنے اب آپ نے سجدہ نہیں کرنا، خان صاحب کی ایک لائن ہے کہ پیسے کا استعمال کرنا سیکھو، پیسے کا استعمال کرنا سیکھو لیکن پیسے کے لیے کبھی استعمال نہ ہو، مطلب یہ پیسے کو اگر آپ جتنا بھی کما لیں صحیح استعمال کریں، لیکن اگر کوئی آپ کا زمین خریدنے کی کوشش کر رہا ہے پیسوں سے تو اس پیسے کے ذریعے آپ نے کبھی خود کو استعمال نہیں کرنا، اس کا یہ مطلب ہے، تو میں قوم کے نوجوانوں کو یہ پیغام اور بچوں کو دے دینا چاہتا کہ جہاں بھی آپ کو یہ لوگ نظر آئے، جہاں بھی آپ کے الیکشن ہو، جہاں پہ آپ کے یہ امپورٹنٹ حکومت کے نمائندے کھڑے ہوں، آپ نے ان کو کسی صورت ووٹ نہیں دینی، ان کے کیمپوں میں بھی نہیں جانا، ان کو ووٹ بھی نہیں، جو بھی امیدوار پی ٹی آئی کا کھڑا ہو امیدوار کو نہ دیکھیں، صرف خان صاحب کو دیکھیں، بیٹ کو دیں، کیونکہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان جب میچ ہوا تھا، جب وہ ہاری تھی تو ایک مزاحیہ تجزیہ ہے، لوگ کہتے ہیں نا
کہ اس بلے کی وجہ سے افغانستان ہار گئی، لیکن میں کہنا چاہتا ہوں اس بلے کی وجہ سے 13 پارٹیاں ناراض ہیں، کیونکہ ان میں خود ٹوٹ پھوٹ پڑی ہوئی ہے. ڈیزل کہتا ہے مجھے صدر بنا دے، ڈیزل کے میں جو لوگ ہیں ان سے مخاطب ہوا، جھنڈی آئی خان کے لوگوں سے، ان سے کہنا چاہتا ہوں اس سے اگر آپ نے جان چرانی ہے تو اس کو ووٹ کبھی آنے، کیونکہ یہ تو ہمیشہ عورتوں کے خلاف بکواس کرتا ہے، غلط باتیں کرتا ہے. شہباز گل کے بارے میں غلط باتیں کرتا ہے کہ یہ ایک امریکی یہودی آیا ہے، اس کو اس نے کیسے پاکستان کی نیشنلٹی ایسے کری. میں اس کو کہنا چاہتا ہوں وہ امریکہ میں ایک پروفیسر ہے، لیکچرر ہے، اس نے امریکہ میں لیکچرر کی نوکری چھوڑ دی اور خان صاحب کی خاطر پاکستان میں خان صاحب کے دفتر میں کام کرے. آخر کس قانون کے تحت انہوں نے اسے اریسٹ کیا اور اس کو پھر بیل بھی نہیں دی. یہ چاہے جتنے بھی ہتھ کنڈے اپنا لیں، ہم خان صاحب کی ایک کال کا انتظار کریں گے اور ہم نکلیں گے. اگر اب آپ نہیں نکلے نا تو آپ کی آنے والی نسلیں آپ کو کبھی معاف نہیں کریں گی. یہ مجھ سے نکلے پاکستانی، آپ کو کوئی آپ کی نسلیں آپ سے خود پوچھیں گی کہ آپ کیوں نہیں نکلے، آپ کیوں ہمارے حق کی نہیں نکلے، جب ملک میں ظلم و ناانصافی ہو رہی تھی آپ کیوں خاموش چپ بیٹھے تھے، کیوں بگی بلی بن رہے تھے. لہٰذا آپ کو نکلنا پڑے گا، کیونکہ ایک محاورہ کہ ہر گھر میں کتا بھی ایک شیر ہوتا ہے، ہر گھر میں کتا بھی ایک شیر ہوتا ہے، تو آپ سب کو شیر بننا پڑے گا. عمران ٹائگرز بنو، خان صاحب کا پیغام گھر گھر پہنچاؤ اور نکلو حقیقی آزادی، کیونکہ حقیقی آزادی اب آخری مرحلے میں داخل ہو چکی ہے اور آج کے جلسے کے بعد جو اعلان ہوگا اس کے بعد تیار رہیے گا. پاکستان زندہ باد. سکندر خان بہت بہت شکریہ، آپ ہمیشہ خبر ٹی وی کو ٹائم دیتے رہتے ہیں اور پاکستان کو کی معلومات میں مزید اضافہ کرتے ہیں اور نوجوان بزرگ مائیں بہنیں تمام کو آپ انفارمیشن اور ان کی معلومات میں مزید اضافہ کرتے رہتے ہیں. انشاءاللہ ہم آپ کو اسی طرح آپ کو زحمت دیتے رہیں گے. مجھے اکمل اللہ شاعری کو اجازت دیجیے اس امید کے ساتھ کہ ہم انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے.